بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے دوستو. اور آج کیمرے سے دکھا رہے ہیں ماشاءاللہ بالکل ہی کوالٹی والے, بالکل ہی خوبصورت اور نایاب چیز ہے. اس میں جو 6 مونے بکرے ہیں اور 3 سینگوں میں میرا بھائی, اور 1 ابلک پرنٹ میں آ رہا ہے, بالکل ہی خوبصورت اور اعلیٰ کوالٹی نسل میں. اور میرا بھائی 2023 کے قربانی کے بکرے ہیں ماشاءاللہ, بالکل ہی کوالٹی والے نسل میں. ویڈیو اچھی لگے یوٹیوب چینل کو لائک کرنا اور سبسکرائب ضرور کرنا دوستو, ویڈیو اینڈ پر دیکھنا دوستو. اور بیک کیمرے سے آپ کو بکرے بھی دکھاتے ہیں ایک ایک کر کے الحمدللہ. ویڈیو اچھی لگے انشاءاللہ نوید گوٹ فارم سے بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے دوستو. اور میرا بھائی یہ بکرے چیک کریں, ٹوٹل 9 بکرے ہیں, بالکل ہی خوبصورت اور گلابی نسل میں. ویڈیو اچھی لگے یوٹیوب چینل کو لائک کرنا اور شیئر ضرور کرنا. الحمدللہ آج آپ کو ایک ایک بکرے بھی دکھاؤں گا, بالکل ہی کوالٹی والے بکرے ہیں, بالکل ہی نایاب چیز آؤٹ کلاس میں. 8 ماہ سے لے کر 9 ماہ کے بکرے ہیں الحمدللہ اچھی کوالٹی میں. اور یہ چیک کریں میرا بھائی بکرے, بالکل ہی خوبصورت اور آؤٹ کلاس میں. اس میں 3 سیگوں میں 6 مونے بکرے ہیں, اور اپلگ پرنٹ والا یہ بکرا کھڑا ہے, بالکل ہی کوالٹی والا نایاب چیز میں. جو بھائی یہ اکیلا بکرا لے گا 32,000 کا ملے گا, اس سے کم نہیں ملے گا. اگر 9 کے 9 7 بکرے لوگے آپ کو 26,000 کے حساب سے ملیں گے دوستو. اور واٹس ایپ نمبر بھی ہے 0331-77-43-202. اور یہ چیک کریں میرا بھائی پہلے نمبر والا بکرا رہا ہے, بالکل ہی خوبصورت اور راجن پور نسل میں ڈبل ہڈی والا بکرا ہے, بالکل ہی آؤٹ کلاس میں. اور دوسرے نمبر والا بکرا دکھائیں گے دوستوں کو الحمدللہ. ویڈیو اچھی لگے یوٹیوب چینل کو لائک کرنا اور شیئر ضرور کرنا. دوسرا بکرا دکھا دو. اور یہ چیک کریں میرا بھائی اوریجنل چیز پیور گلابی راجن پور بکرا ہے الحمدللہ. اور تیسرے نمبر والا بکرا چیک کراتے ہیں دوستو. یہ دیکھیں میرا بھائی بکرے بھی چیک کریں ماشاءاللہ, بالکل ہی کوالٹی والے بکرے ہیں, بالکل ہی خوبصورت اور 2023 کے قربانی. یہ چیک کریں میرا بھائی خوبصورت اور نایاب چیز ہے, 7 مہینے کا بکرا ہے اور بالکل ہی گلابی بکرا. چوتھے نمبر والا آپ کو دکھاتے ہیں دوستو. اور یہ چیک کریں میرا بھائی نمبر 4 پہ بکرا آ رہا ہے, بالکل ہی گلابی نسل میں, پیور راجن پور اور طوطا فیس میں میرا بھائی ڈبل ہڈی والا بکرا. اور نمبر 5 پہ بکرا آپ کو دکھاتے ہیں ماشاءاللہ, چیک کریں دوستو. اور یہ چیک کریں میرا بھائی سینگوں میں بالکل ہی گلابی بکرا, طوطا فیس میں خوبصورت اور نایاب چیز ہے. اس کی ایج جو ہے میرا بھائی 9 ماہ ایج ہے, بالکل ہی خوبصورت اوریجنل چیز. اور نمبر 6 پہ دکھا رہے ہیں دوستو. اور یہ چیک کریں میرا بھائی نمبر 6 پہ بکرا آ رہا ہے, بالکل ہی اوریجنل چیز, گلابی راجن پور نسل میں سینگوں میں ہے, سینگوں میں میرا بھائی بکرا چیک کریں, ڈبل ہڈی والا بکرا, بالکل ہی خوبصورت. اور نمبر 7 پہ دکھا رہے ہیں دوستو. اور یہ چیک کریں میرا بھائی نمبر 7 پہ بکرا آ رہا ہے, بالکل ہی اوریجنل چیز, گلابی نسل میں, طوطا فیس میں, بالکل ہی خوبصورت چیز ہے. اور نمبر 8 پہ بکرا دکھا رہے ہیں کوالٹی والا ماشاء اللہ, ابلاک پرنٹ میں آ رہا ہے, بالکل ہی نایاب چیز. اور یہ چیک کریں میرا دوست نمبر 8 پہ بکرا آ رہا ہے, بالکل ہی ابلاغ پرنٹ, خوبصورت اور نایاب چیز ہے. ٹھیک ہے دوستو, ریٹ آپ کو بتا دیا 26,000 کے حساب سے ملیں گے 9 کے 9 بکرے. جو بھی کنیکٹ کرے گا اس کے ساتھ ڈیل کریں گے دوستوں کے ساتھ الحمدللہ, بالکل ہی کوالٹی والا بکرا ہے. اور نمبر 9 پہ دکھا رہے ہیں دوستوں کو. یہ چیک کریں نمبر 9 پہ بکرا آ رہا ہے سینگوں میں, بالکل ہی خوبصورت اور آؤٹ کلاس نایاب چیز ہے, بالکل ہی گلابی اور راجن پور نسل میں. ٹھیک ہے دوستو, ویڈیو اچھی لگے یوٹیوب چینل کو لائک کرنا اور شیئر ضرور کرنا. اور دوستوں کو سبھی ایک جیسے بکرے دکھاتے ہیں, سب ایک جاتے ہیں. ٹھیک ہے دوستو, 9 کے 9 کی لاٹ دکھاتے ہیں دوستو. اور یہ دیکھیں میرا بھائی لاٹ بکروں کی الحمدللہ, بالکل خوبصورت اور نایاب چیز ہے. اور دوسرا واٹس ایپ نمبر ہے 0343-78-40-78-40-710 نمبر ہے واٹس ایپ نمبر کا. سبھی ریٹ کا آپ کو بتا دیا ماشاء اللہ, بالکل خوبصورت اور نایاب چیز ہے, آؤٹ کلاس میں, 3 سیگوں میں, باقی 6 مونے کے 6 مونے. ویڈیو اچھی لگے یوٹیوب چینل کو لائک کرنا اور شیئر ضرور کرنا نوید گوٹ فارم سے. ٹھیک ہے دوستو, السلام علیکم.